बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम राइट एंगल आप देख रहे हैं और मैं हूं जवाद कमाल। खित्ते के अमन का दुश्मन भारत, पाकिस्तान में अमन का दुश्मन भारत और आलमी दहशतगर्द भारत। पाकिस्तान चांकिया के चेलों के मकरू चेहरों से नकाब उतार कर सामने ले आया। अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि किस तरह भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहा है, किस तरह दहशतगर्दी के प्लान्स वो पाकिस्तान में सेट कर रहा है और जो टारगेट किलर्स पाकिस्तान में बनाए जा रहे हैं किस तरीके से उन्हें फंडिंग कर रहा है। नाकाबिले तरदीद सबूत हैं जो पाकिस्तान की जानिब से आज सामने लाए गए हैं और आलमी दुनिया को बताया गया है कि किस तरीके से भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहा है। कुछ नाम भी लोगों के सामने लेकर आए वो आज DGISPR और उन्होंने वीडियोस भी कुछ दिखाई। डॉक्टर अल्लाह नज़र, मलिक फरीदून, ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान में रहकर रॉ के लोगों से राबिते में थे। फिर अल्ताफ ग्रुप के भी 40 टारगेट किलर हैं जो अभी भी सरगर्म हैं। इसके अलावा अफगानिस्तान में 66 सेंटर्स हैं जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। दाइश के भी बताया गया है कि 30 दहशतगर्द हैं, टारगेट किलर हैं जो पाकिस्तान में भेज दिए गए हैं, मगर पाक अफवाज हर वक्त हम वक्त तैयार है तमाम साजिशों का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए। और जो बड़े बड़े वाक़यात पाकिस्तान में रोनुमा हुए उनके भी नाकाबिले तरदीद सबूत अफवाज पाकिस्तान की जानिब से अब सामने रख दिए गए हैं, दुनिया को बता दिया गया। चाहे वो पेशावर यूनिवर्सिटी में हमला हो, पर्ल कॉन्टिनेंटल गवादर में हमला हो और फिर सानहा APS जैसा सानहा, इसमें भी भारत मुलव्विस रहा है, इसमें अब कोई दो राय नहीं है। सानहा APS जब हुआ था तो पूरी दुनिया ही हिल गई थी। पाकिस्तान ने इस अफसोसनाक वाक़े पर उस वक्त कहा था कि इसकी कड़ियाँ भारत से मिलती हैं, लेकिन अब सबूत भी सामने रख दिए हैं। इन तमाम तर सबूतों के बाद अब सवाल ये पैदा होते हैं कि आलमी दुनिया बेदार कब होगी, आलमी बरादरी कब तक पैसे को तरजीह देती रहेगी, इंसानी जानों को तरजीह नहीं देगी। और पाकिस्तान को अब अपना किस तरीके से रोल प्ले करना चाहिए, सिफारती सतह पर पाकिस्तान मजीद किस हद तक मुतहर्रिक हो सकता है और जो इंटरनेशनल लॉ की खुल्लम खुल्ला वायलेशन पाकिस्तान में की गई भारत की जानिब से, उस पर पाकिस्तान को क्या इक़दामात उठाने चाहिए, कानूनी तौर पर पाकिस्तान की अब पोजीशन क्या है। और इसके अलावा लाइन ऑफ कंट्रोल की भी बात की गई। यहाँ पर 25 लोग मारे गए हैं एक साल में और 200 से ज़ायद ज़ख्मी हैं, ये बताया गया है। 25 जनाजे पाकिस्तान ने उठाए। भारत मुसलसल लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी कर रहा है, इंटरनेशनल लॉज की धज्जियाँ उड़ाकर भारत ने रखी हैं। भारत पाकिस्तान की तरक्की से क्यों खाइफ है, CPEC से क्यों भारत खाइफ है। पाकिस्तान हमेशा अमन की बात करता है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान जब बरसर इक़्तिदार आए उन्होंने कहा कि हम भारत से अमन के लिए मुज़ाकरात करना चाहते हैं। भारत एक कदम आगे बढ़ाए, हम 2 कदम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन भारत की जानिब से अभी तक किसी किस्म का कोई भी पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला है। तो पाकिस्तान को अब क्या करना चाहिए, इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है इंटरनेशनल लॉ एक्सपर्ट अहमद बिलाल सूफी साहब ने टेलीफोन लाइन पर। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया सर अपना कीमती वक्त देने के लिए। और साबिक सफारतकार ज़मीर अकरम साहब हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। अहमद बिलाल सूफी साहब, आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन खुल्लम खुल्ला पाकिस्तान में भारत कर रहा है, सबूत भी सामने आ गए, पाक अफवाज की जानिब से रख दिए गए हैं। कानूनी तौर पर पाकिस्तान की पोजीशन क्या है? देखिए, पाकिस्तान की पोजीशन तो काफी मजबूत है। जो मटेरियल पाकिस्तान ने आज प्रेजेंट किया है दुनिया की कम्युनिटी के सामने प्रेस ब्रीफिंग के थ्रू, और DGISPR यानी जो रियासती इदारे हैं उनकी नुमाइंदे की हैसियत से और फॉरेन मिनिस्टर बतौर गवर्नमेंट के दोनों ने बैठकर ओनरशिप ली है उस तमाम मटेरियल की जो प्रेजेंट किया है। लिहाजा उसकी ऑथेंटिसिटी के बारे में अब डाउट नहीं किया जा सकता, उसकी एडमिसिबिलिटी के बारे में अब डाउट नहीं किया जा सकता, बिकॉज रियासत ने ये पूरी पोजीशन भरपूर तरीके से ली है। और मैं ये समझता हूँ कि ये इंतहाई अहम पेशरफ्त है, क्योंकि इस पेशरफ्त की वजह से अब पाकिस्तान ने दुनिया के सामने इस चीज़ को वाज़ेह कर दिया है कि
انڈیا پرنسپل آف نان انٹرونشن اور پرنسپل آف نان انٹرفیئرنس کی مسلسل وائلیشن کرتا آیا ہے، آج سے نہیں 17 سال سے. اور یہ اب ایسے ثبوت سامنے آ گئے ہیں، ایسا مٹیریل، ایسی انفارمیشن سامنے آ گئی ہے جو انفارمیشن اس سے پہلے ابھی صرف انٹیلیجنس کے لیول پر ہی آپریٹ یا ایکسچینج ہوا کرتی تھی. تو پاکستان کی حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس انفارمیشن کو سامنے سفارتی سطح پر بھی رکھ دیا جائے تاکہ یہ چیز ازر من شمس ہو جائے کہ انڈیا کی انٹرونشن ویل ڈاکیومنٹڈ ہے اور یہ محض پاکستان کی الزام تراشی نہیں ہے، پاکستان کی ریاست کا ویسے ہی ایک اسپیکولیٹو ایلیگیشن نہیں ہے. اس ایلیگیشن میں سبسٹنس ہے، اس ایلیگیشن میں ڈیپتھ ہے، اس ایلیگیشن یہ ساری لیگلی ویریفائبل ہے. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ آج میں سمجھتا ہوں پاکستان کی تاریخ میں ہوئی ہے، جب پاکستان نے اپنا تمام مواد، تمام مٹیریل جو اب سے پہلے سلیکٹو چینلز کے تھرو ایکسچینج کیا جاتا تھا اس کو پبلک ڈومین میں لے آئے ہیں. انٹیلیجنس بیس انفارمیشن کو گیدر کرنے کے بعد اسے پبلک، سفارتی ڈومین، سیاسی ڈومین اور لیگل ڈومین میں رکھ دیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اہم پیش رفت ہے، اور یہ پاکستان کی جو ایلیگیشنز تھی، پاکستان صاحب لیگل ڈومین کو یوز کس طرح کر سکتا ہے پاکستان اسٹیبلش کرتا ہے. جی احمد صاحب، یہ جو آپ نے بتایا کہ لیگل ڈومین میں رکھ دیا، اسے یوز کس طرح کر سکتا ہے پاکستان، کس طرح فرنٹ فٹ پر آ سکتا ہے؟ جی یہ تو اب آپ مسلسل یوز کر سکتے ہیں، ہر روز یوز کر سکتے ہیں، ہر ہفتے یوز کر سکتے ہیں، اقوام متحدہ میں جا سکتے ہیں. 50 کئی ہزاروں کی تعداد میں بین الاقوامی ادارے ہیں، انٹرنیشنل آرگنائزیشن جن کو آپ کہتے ہیں. آپ نے یہ جو ثبوت رکھے ہیں یہ صرف ایک کتابچے کی فارم میں نہیں سرکولیٹ ہونے چاہیے. ان ثبوتوں میں، اس مٹیریل میں، اس مواد میں بے شمار مختلف آرگنائزیشنز کی جورسڈکشنز کا تعلق بنتا ہے. تو یہ بیٹھ کر ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ کون سا حصہ، لیٹ سے اے جے کے بارے میں لائن آف کنٹرول کی بابت جو معاملات ہیں وہ کسی اور فورم پہ جائیں گے. جو کراچی کے معاملے میں انٹرفیئرنسز کی ایویڈنس سامنے آئے ان کا فورم کوئی اور ہوگا. جو اسی طرح انٹرفیئرنس بلوچستان میں سامنے آئی ہے یا اسٹاک ایکسچینج کا دھماکے ہیں، ان کے لیگل فورم اور سیاسی فورم ایک بھی ہو سکتے ہیں، الگ الگ بھی ہو سکتے ہیں. تو جتنا آپ اس کو پھیلا لیں گے اتنا ہی زیادہ یہ ایک زبردست قسم کا ایک اسٹریٹجی بن جائے گی. اور اس کو یاد رکھیں، اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں. قانون کی زبان میں کرمنل لائرز کو پتہ ہے، ایک ہوتا ہے انٹری وونڈ اور ایک ہوتا ہے ایگزٹ وونڈ. تو پاکستان کی یہ جو آج پریزنٹیشن ہے یہ انٹری وونڈ ہے. اس کے بعد اس کا جو ایگزٹ ہوگا وہ اتنے زیادہ شدید، کچھ مہینوں کے اندر اگر اس کو پراپر طریقے سے یوٹیلائز کیا گیا تو انڈیا، آپ دیکھیں گے گلوبل پریشر انڈیا پہ بہت زیادہ جنریٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. حارث نواز صاحب، پاکستان نے بھارتی دہشت گردوں کو مالی معاونت فراہم کرنے کے ثبوت پیش کر دیے ہیں، کیا نیکسٹ سٹیپ پاکستان کو اٹھانا چاہیے؟ دیکھیں، پاکستان کے پاس یہ ثبوت پہلے سے تھے اور ابھی بہت ڈیلیبریشن کے بعد فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ، ریکارڈنگ کے ساتھ، منی ٹرانزیکشن کے رپورٹس کے ساتھ جی، اور اس کے بعد تمام چیزیں جو ہیں وہ بتائی ہیں کہ کس طریقے سے، کہاں پر انڈیا منی لانڈرنگ کر رہا ہے، کیسے گلوبل ٹیررزم کر رہے ہیں، کیسے پاکستان میں ٹیررزم کر رہے ہیں اور پھر دوسروں کی زمین استعمال کر رہے ہیں، خاص طور پہ افغانستان کی طرف سے. جی، ٹریننگ کب کیسے بتائے ہوئے ہیں، سب چیزیں پاکستان نے آج فیکٹس فگر بتا دی ہیں. آئی وڈ نو کہ یہ باہر ملک جو ہیں جیسے امریکہ ہے یا یورپین، دے آل نو اٹ. ٹھیک ہے. اور ان کو دیکھیں افغانستان میں کس کی حکومت ہے؟ حکومت ہے افغان گورنمنٹ کی. افغان گورنمنٹ از ٹوٹلی ریموٹلی کنٹرولڈ بائی امریکنز. اگر امریکنز کی ٹیسٹ اپروول نہ ہو تو یہ کسی حالت میں بھی یہ افغانستان کی سرزمین استعمال نہیں کر سکتے. 700 لوگوں کو ٹرین کر رہے ہیں وہاں پر. کیا کسی کو نہیں پتا کہ ملیشیا کو کیسے وہاں پر کوئی باہر کی فورسز آ رہے ہیں، ان کی اپنی انٹیلیجنس فورسز ہیں کہ نہیں پتا کہ وہاں کیوں ٹرینڈ ہو رہے ہیں. داعش کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد ایک نئی تنظیم بنا دی جس میں داعش بھی ہے، ٹی پی پی بھی ہے، جماعت الاحرار بھی ہے، سب کو انہوں نے ڈال دیا ہے، وہ بھی اس کے اندر ہے. تو بات یہ ہے کہ پاکستان کو ابھی بڑا اسٹرانگ سٹیپ لینے کی ضرورت ہے. آپ نے امریکہ کو بھی بتایا ہوا ہے، آپ نے یونائٹڈ نیشن کو بھی بتایا ہوا ہے، یورپین یونین کو بتایا ہوا ہے. بٹ ناؤ وی ہیو ٹو فزیکلی ٹیک ایکشنز. اس میں جب تک پاکستان خود کھڑا نہیں ہوگا
پاکستان دنیا کو نہیں کیا بتائے گا ایکشن لے حارث نواز صاحب؟ جی پاکستان کیا ایکشن لے، کس طریقے سے دنیا کو بتائے، ثبوت بھی سامنے لے کر آئے؟ دنیا کو بتانے کا طریقہ یہ کہ پاکستان نے تو امیڈیٹلی ہمارے فورن منسٹر کو جانا چاہیے باہر، اچھا ہمارے سفارتکار پوری دنیا میں ہیں، یونائٹڈ نیشن میں دوبارہ جائیں ود دیز فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ. دے شوڈ آسک فار سیشن، چائنا کو کانفیڈنس میں لے کے وائی ڈونٹ دے ہولڈ انذر یونائٹڈ نیشن کا سیشن لیں، وہاں پر بات کریں. اس چاہے رشیا کے ساتھ ملیں، جا کے پرماننٹ 5 ممبرس کو ملیں تو صحیح. آپ کو پہلا یو ہیو ٹو گیٹ آؤٹ ریچ ٹو دوز کنٹریز ہو میٹرز، 5 پرماننٹ 10 نان پرماننٹ. آپ نے ان کو کنونس کرنا ہے کہ تبھی تو بات نکلے گی. پہلے بھی ہوا ٹھیک کہ فرانس نے نہیں کیا اور ہم نے ہمارا کوئی اتنا کانٹیکٹ نہیں رہا. ہمارے امبیسڈر وہاں بیٹھے ہیں منیر اکبر صاحب، ان کا بہت بڑا رول ہے. ٹھیک اسلامی ممالک کی کانفرنس تو امیڈیٹلی ہمیں چاہیے. ٹھیک لیٹس سی واٹ ہیپنس. ٹھیک، اسلامی ممالک کی کانفرنس اس حوالے سے میں آپ سے آگے چل کر بات کروں گا. ضمیر صاحب، سفارتی سطح پر کس طریقے سے پاکستان کو اب اس معاملے کو لے کر آگے بڑھانا چاہیے؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو رپورٹ آج پیش کی گئی ہے یہ بہت ہی سالڈ پروف پر بیسڈ ہے. اس سے پہلے میں نے کبھی اتنی اسٹرانگ رپورٹ اور اتنے ڈیٹیلڈ ایویڈنس نہیں دیکھا. تو ہمیں یہ پہلا قدم ہے، اس کو ہمیں آگے لے جاتے ہوئے اگلے 1-2 دن میں یہاں فوراً اسلام آباد میں جتنے ہمارے میجر ممالک ہیں ان کے سفارتکار کو بریفنگ دی جائے گی، اور ہماری جو سفارت خانے ہیں دنیا میں ان کو بھی اب آلریڈی انسٹرکشنز چلی گئی ہیں کہ وہ یہ ٹیک اپ کریں سارے اپنی گورنمنٹس جہاں بھی ان کے ایکریڈیشن ہے. اس کے علاوہ ہمیں فوکس جیسے ابھی فرمایا انہوں نے کہ ہمیں P5 کے ساتھ انگیج کرنا چاہیے، سیکیورٹی کاؤنسل کے ممبرز کے ساتھ انگیج کرنا چاہیے، UN سیکرٹری جنرل کے ساتھ ہمیں وہ رپورٹ بھی ان کو بھی یہ مل جائے گی کل تک. ہمیں یہ جو UN سیکیورٹی کاؤنسل کی کاؤنٹر ٹیررزم کمیٹی ہے اس میں اس بات کو بڑی زور سے اور فورسفلی ابھی لے کے جانا چاہیے کہ یہ صرف القاعدہ یا القاعدہ کے جو افیلیٹس ہیں اس کی مسئلہ نہیں ہے. یہ جو ہندوستان کی طرف سے دہشت گردی کو سپورٹ کیا جا رہا ہے اس میں اور بھی شریک ہیں، بلوچ لبریشن ہے، دوسرے کافی 2-3 جن کو نام کیا، جن کو انہوں نے مینشن کیا ہے اس رپورٹ میں. ان ساروں کا ہمیں وہاں پر لسٹ کروانا چاہیے ٹیررسٹ لسٹ پہ. تو یہ کرنے کے لیے سسٹینڈ ایفرٹ چاہیے ہوگا. یہ 1-2 دن میں یہ ایسی بات نہیں، اس میں سال لگ جائیں گے، اور ہمیں لیکن اپنا فوری طور پر پاکستان کو اسٹیپ تو اٹھانا چاہیے. فوری طور پر ہمیں اٹھانا، میرا تو کہنے کا مقصد یہ کہ ہم پہلا قدم تو ہم نے اٹھا لیا ہے آج کئی سالوں کے بعد. یہ پہلے بہت پہلے کیا اس چیز کی ضرورت ہے ضمیر صاحب کہ اسپیشل کورسپونڈنٹ تعینات کیے جائیں سفارتی سطح پر جو صرف اس کام کے لیے دنیا کو بتائیں کہ بھارت کیا کر رہا ہے پاکستان میں امن کو خراب کرنے کے لیے، پورے ریجن کے جو امن ہے اس کے لیے ضرورت کوئی اتنی خاص جی اس کی ایسی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. ہمارے سفارتکار کافی ہے، ہمارے پاس ایکسپیرینس ہے. ہمیں صرف ایک کلیئرنس کی ضرورت تھی کہ یہ گورنمنٹ کی طرف سے کہ یہ ہمیں پرسو کرنا چاہیے. ماضی میں ہماری جو حکومتیں تھیں انہوں نے یہ نئی کلیئرنس دی ہماری ایمبیسیز کو، اور ابھی ہمیں یہ جب اس کے بعد ہمیں فل سپورٹ کے ساتھ ہم اس کے آگے بڑھنا چاہیے. اور دوسرے جو ممالک ہیں جن پر اس دہشت گردی کا اثر پڑ رہا ہے، مثلا چین ہے، کیونکہ سی پیک کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور چائنیز ایمبیسی کونسلیٹ کراچی میں ان کے اوپر اٹیک ہوا تھا. ہمیں ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے یہ چیز کو بھی اقوام متحدہ میں اس کو اٹھانا افغانستان ہے سر، افغانستان کو استعمال کیا جا رہا ہے بھارت کی جانب سے. دیکھیں افغانستان کے جو آپ حکومت کا آپ دیکھ لیں تو وہ بیچارے اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے، لیکن ہمیں ضروری امریکہ کی حکومت، یہ موجودہ حکومت کے تو آخری دن ہے، لیکن جو آخری آ رہی ہے حکومت ان کو ابھی سے بائیڈن اور ان کی گورنمنٹ، ان کی جو ایڈمنسٹریشن ہوگی ان کو ابھی سے ہمیں بتانا چاہیے کہ یہ ٹھیک آپ ضمیر صاحب بریک پر جا رہا ہوں. بریک کے بعد ہم اس پر ہی بات کریں گے کہ عالمی دنیا کو کس طرح بیدار کیا جا سکتا ہے. دنیا کب تک پیسے کو ترجیح دیتی رہے گی، انسانیت کو نہیں دے گی؟ ایک بریک کے بعد اس پر بات ہوگی.
वेलकम बैक। इन तमाम सबूतों के बाद आलमी बरादरी कब भारत के खिलाफ आवाज़ उठाएगी? आलमी बरादरी को बेदार करने के लिए पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? और पाकिस्तान अब जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उसको किस तरह बताए कि भारत पाकिस्तान में अमन का दुश्मन है? हारिस नवाज साहब, दुनिया कब तक पैसे को तरजीह देती रहेगी इंसानियत पर? देखें, दुनिया की प्रायोरिटीज बड़ी क्लियर है, खास तौर पे बड़ी सुपर पावर्स की। दे हैव गॉट देयर जियो स्ट्रेटेजिकल इंटरेस्ट, उनके इकोनॉमिकल इंटरेस्ट हैं, उनके और बहुत इंटरेस्ट हैं। इसलिए हमें, जब तक हम खुद स्ट्रांग नहीं होंगे, कोई हमें हमारी तरफ नहीं देखेगा। देखें, इस वक्त अमेरिका और इंडिया मिल के जो 2+2 का उन्होंने एक नया मुआहदा किया है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया और जापान भी साथ हैं। दे आर एनसर्कलिंग कश्मीर, और कश्मीर के साथ चाइना, और चाइना के साथ जो मुल्क भी सपोर्ट करें वो उनको भी कॉर्नर करने की कोशिश कर रहे हैं। ये उनका डिज़ाइन है। दे आर वेरी क्लियर, दे हैव ओपनली सेड कि हमें सीपैक हमें नहीं चाहते कि बने, क्योंकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर मुल्क है। मैं हमेशा कहता हूँ पाकिस्तान एक इस्लामिक मुल्क है। अगर हम इकोनॉमिक तरक्की करते हैं तो हम अपने मुल्की मफादात में फैसले करेंगे, दुनिया की आंखों में आंखें डाल के फैसले करेंगे, और IMF वर्ल्ड बैंक की तरफ नहीं देखेंगे, और ये दुनिया नहीं चाहती। इसके लिए सारी वो प्लानिंग है कि पाकिस्तान को स्ट्रेंगुलेट करें इकोनॉमिकली, सीपैक ना बनने दें। अब इसको हमने कैसे डिप्लोमेसी करनी है कि हमें चाइना को कैसे साथ बताना है, ईरान से ताल्लुकात कैसे करने हैं, रशिया से कैसे करने हैं। हमारे इस खत्ते में 4 न्यूक्लियर पावर हैं और बाकी टोटल 2 हैं या 3 और पावर्स हैं। इसलिए हमें ये सोचने की बात है कि हमने इसको कैसे लेके चलना है। हम बातें करके आज बड़ा शोर मचा, सब कुछ हुआ, 2 दिन के बाद आप देखेंगे सब खामोशी, एवरीबॉडी विल फॉरगेट। नाउ दैट इज द डायकोटमी इन आवर पॉलिटिकल सिस्टम एंड आवर इवन फॉरेन ऑफिस के साथ ये है कि इट मस्ट कीप फॉलोइंग द थिंग। अब आपके मुझे ये बताइए, इस स्टेज के ऊपर जो कुछ इंडिया कर रहा है, इंडिया ने देख लिया कि पाकिस्तान शोर मचाता रहता है, दुनिया को कोई असर नहीं है, वो आगे से आगे बढ़ते जा रहे हैं। उन्होंने पूरा पाकिस्तान को बिल्कुल एनसर्कल कर लिया, अफगानिस्तान से, इधर से कश्मीर से, लाइन ऑफ कंट्रोल से, बिल्कुल हमारे पर उन्होंने हर किस्म का हमला कर दिया, अटैक कर दिया। वी आर इन स्टेट ऑफ वॉर, हाइब्रिड वॉर हमारे पर लॉन्च हो चुकी है। हारिस नवाज की भी जो इस्लामी तंजीमें हैं, खासतौर पर OIC, पाकिस्तान इसके प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल सबसे पहले कर सकता है या नहीं कर सकता? और कम अज़ कम एक इस्लामी ममालिक तो भारत को मैसेज दे कि भारत जो है वो अपनी हद में रहे। देखें, पाकिस्तान ने OIC को कहा ना, आपने हमारे फॉरेन मिनिस्टर नाराज हो गए थे। OIC ने क्या किया आपके लिए? एक कुछ भी नहीं किया, एक स्टेटमेंट दे दें, दैट्स ऑल। व्हाई वी हैव मेड OIC? यूरोपियन यूनियन क्यों बनी हुई है, नेटो क्यों बना हुआ है? एटलीस्ट स्टैंड विद पाकिस्तान। इट्स अ क्वेश्चन ऑफ मुस्लिम्स ऑफ द वर्ल्ड। कश्मीर है, पैलेस्टाइन है, वो तो सब कुछ खत्म होता जा रहा है। इसलिए, लेकिन वी मस्ट टेस्ट नाउ। पाकिस्तान को चाहिए कि नाउ वी शुड डिसाइड कि हम क्या करना चाहते हैं, किधर जाना चाहते हैं, हमारी डायरेक्शन कौन सी है। क्या हमने सबके बूट लिक करते रहने हैं और हमने इसी तरह चलना है, चाहे वो हमारी इस्लामिक कंट्री हो, चाहे अमेरिका हो, या क्या हो, या हमने अपने आप में खड़े होना है और हमने पाकिस्तान को तरक्की की तरफ लेके जाना है? ये इस डिसाइड करें, OIC में जाएं, ये प्रूफ के साथ जाएं, सी व्हाट हैपेंस, देन आई थिंक वी शुड डिसाइड कि हमने क्या करना चाहते हैं। ये बहुत टाइम गुजर चुका है, सबको पता है कि क्या हो रहा है। आप मुझे बताइए कि पाकिस्तान ने क्या, हमने कमर्शियल फ्लाइट्स इंडिया की बंद की हैं? क्या इंडिया से हमने तजारत बंद की है? क्या इंडिया से हमने सफारतकार अपने कम किए? एटलीस्ट चलो 3-4 छोड़ के बाकी तो बुला लें। हर दफा वो आपके 8-8 वापस निकाल देते हैं, हम उसी रिएक्शन में कर लेते हैं। हमने कभी एक्शन किया है? सो वी हैव टू डू ऑल दिस थिंग नाउ, इट इज हाई टाइम। आई थिंक यहाँ पर हमें अपनी पार्लियामेंट को कॉन्फिडेंस में लें, वहां से ज्वाइंट रेजोल्यूशन लें, उसके बाद हमें सारे सफारतकार इस्लामाबाद में बैठे हुए सबको बुलाएं फॉरेन ऑफिस में, ये चीजें उनको वहां पर ब्रीफ की जाएं। ठीक है, टीवी में बता दिया, वहां जाके बताएं सब सफारतकारों को, और एक साथ उधर ही डोजर की कॉपी पकड़ाएं, ताकि यू हैव सम जस्टिफिकेशन कि हाउ थिंग्स। ज़मीर साहब, कब आलमी बरादरी भारत के खिलाफ आवाज उठाएगी? पाकिस्तान नाकाबिल तरदीद सबूत भी अब सामने लेकर आ गया, कब तक पैसे को तरजीह दी जाती रहेगी? देखिए, ये दुनिया का एक तरीका है जहां पैसों को तरजीह जो देते हैं वो दे रहे हैं और देते रहेंगे। हमारा काम ये है कि हमें इसको आगे बढ़ाने के लिए अपनी तरफ से पूरी कोशिश करनी चाहिए, और वो हम इंशाल्लाह करेंगे। और हमारे पास अभी जो सबूत हैं वो एक अनडिनाएबल सबूत हैं, और हम दूसरे ममालिक को ये भी दावत देंगे कि आप
ہمارے ساتھ ان چیزوں پر آپ بات چیت کریں اور ہم آپ کو آن گراؤنڈ سچویشن بتانے کے لیے بھی تیار ہیں. اور جس طرح سے میں پہلے آپ سے عرض کر رہا تھا, افغانستان میں امریکہ کی فوج بیٹھی ہے, وہاں ان کو پتا ہے, CIA کو پتا ہے کہ یہ بیسز کہاں ہیں ٹی ٹی پی اور BLA اور ان کے, تو ہمیں ان سے بھی یہ چیز اٹھانی چاہیے کہ آپ اس چیز کے بارے میں کیا کر رہے ہیں. اس میں کوئڈ پرو کو ہونا چاہیے, اور ہم ان کی مدد کر رہے ہیں افغانستان میں امریکہ کی, تو اس کے ساتھ ہمیں یہ باتیں بھی ان کے ساتھ کرنی چاہیے. اور ابھی انشاءاللہ کیونکہ ہم نے یہ ایک پوزیشن ابھی لے لی ہے پبلکلی, تو ہم اس آگے بڑھ کے یہ کریں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ صرف حکومتوں کے ساتھ ہمیں یہ بات نہیں کرنی چاہیے, ہمیں بین الاقوامی سطح پہ جو پارلیمنٹس ہیں, پارلیمنٹیرینز ہیں, تھنک ٹینکس ہیں, انٹلیکچوئلز ہیں, میڈیا ہے, ان سب کے ساتھ ہمیں اس ایشو کو ریز کرنا چاہیے. بٹ میں پھر سے یہ اپنی پہلی بات دہراؤں گا کہ یہ ایک سسٹینڈ بیسس پر ہمیں کرنا پڑے گا, اور اس میں ٹائم لگے گا. یہ نہیں ہے کہ اگلے 1-2 ہفتے میں یہ ساری دنیا ہماری بات مان لے گی, لیکن جب آپ ایسے ثبوت جب آپ پیش کریں گے جن کو ڈینائی کرنا مشکل ہے یا ڈینائی نہیں ہو سکتے ہیں, تو اس کی بیسس پر پھر اب آپ اپنا کیس بنا سکتے ہیں اور بڑھا سکتے ہیں. جو آپ کا سوال ہے کہ دنیا کب تک مانے گی, یس, یہ کمرشل انٹرسٹ ہے, پروفٹ ہے, اسٹریٹجک انٹرسٹ, جیو پولیٹیکل انٹرسٹ, یہ سب کچھ اپنی جگہ ہے اور اس کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے. دوسرا ایک اور بات میں آپ سے کہہ دوں کہ بدقسمتی سے دنیا میں دہشت گردی کو اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے. اس نیریٹو کو ہم نے چینج کرنا ہے. یہ کیونکہ یہ اسلام یا دہشت گردی کا کوئی ایمان نہیں ہوتا, نہ کوئی آئیڈیالوجی ہوتی ہے. یہ جو انہوں نے یہ فالس نیریٹو ویسٹ نے شروع کیا ہوا ہے اسلام کے خلاف, اس کو بھی ہمیں کنٹیسٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور بالکل, اور یہ ویڈیو ثبوت تو کافی ہیں دنیا کو بتانے کے لیے کہ صرف مسلم جو ہے وہ اسلامو فوبیا کے خلاف جو دنیا کر رہی ہے وہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے. بھارت ایک ملک ہے جو پورے خطے کو, پورے ریجن کے امن کو برباد کرنا چاہتا ہے. احمد صاحب, بھارت کو آئسولیٹ کرنے کے لیے کیا قانونی راستہ پاکستان کے پاس اب بچتا ہے؟ احمد بلال صوفی صاحب, آپ سن سکتے ہیں؟ ٹھیک, احمد صاحب کی طرف آؤں گا واپس. ہاں, حارث نواز صاحب, حکومت کو جو اقدامات, جو سجیشنز آپ لوگوں نے دی, جو تجزیہ کار کہہ رہے ہیں پاکستان کو فوری طور پر یہ اقدامات اٹھانے چاہیے, آپ دیکھ رہے ہیں فوری طور پر یہ تمام سٹیپ, یا کم از کم فورن منسٹر اہم کنٹریز میں وزٹ کریں گے, جا کر ملاقات کریں گے, بتائیں گے دنیا کو کہ بھارت کیا کر رہا ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ ہماری اسلام آباد میں تمام ملکوں کے میسیج ہیں, call them in foreign office and give them a detailed briefing in the presence of DGISPR. DGISP military related دیں اور international related جو ہیں جتنی foreign related ہیں وہ آپ کو foreign minister دیں. Tell them that this is what it is and we feel very strongly it is enough and enough is enough. ہم نے بہت برداشت کر لیا. یہ انٹرنیشنل قانون ہے, انٹرنیشنل لا ہے کہ آپ جب کسی ملک پہ قبضہ کرتے ہیں تو اس ملک کا رائٹ ہے وہاں کے نوجوانوں کا, لوگوں کا فریڈم اسٹرگل کے لیے دے کین یوز آرمس, اور وہ آرم استعمال کریں ان کے خلاف. پاکستان, جب انڈیا پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کر رہا ہے, پاکستان میں اسٹیٹ ٹیررزم کر رہا ہے, پاکستان میں گورنمنٹ کو آپ دیکھ رہے ہیں فوری طور پر یہ اقدامات اٹھائے گی بھی. دیکھیں, یہی تو میں کہتا ہوں, ابھی نہیں اٹھائیں گے پھر کب اٹھائیں گے؟ پھر آپ شور میں جانا چھوڑ دیں, گیو اپ کر دیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو انڈیا یہ کچھ کر رہا ہے, پاکستان کیوں نہ کشمیر کو سپورٹ کرے جب آپ کا رائٹ بھی ہے, ڈسپیوٹڈ ایریا بھی, آپ نے پولیٹیکل میپ میں بھی شو کیا ہے کہ وہ آپ کا ایریا ہے. ایٹ لیسٹ ٹیل دا ورلڈ کہ 3-4 مہینے ہم وارننگ دے رہے ہیں, آپ اگر کوئی اسٹیپ نہیں لیتے ہیں وی ول گو اینڈ وی ول ایٹ لیسٹ مٹیریل سپورٹ تو کریں ان کو. مورل سپورٹ کر کے کب تک کریں گے ان کو؟ برہان وانی کے بعد سے, شہادت کے بعد بہت نوجوان کھڑے ہو گئے ہیں, ابھی 4 فوجی انہوں نے مارے ہیں. ٹھیک ہے, دے نیڈ پاکستان سپورٹ. پاکستان ان کی آواز ہے, پاکستان کے جھنڈے میں وہ اپنے لوگوں کو شہیدوں جتنے ہوتے ہیں دفن کرتے ہیں. آپ دنیا کو بتائیں, کھڑے ہو, بہیو لائک اے نیوکلیر کنٹری. ہیو وی ایور بہیو؟ مجھے لگتا ہے آدھی دنیا کو پتہ نہیں کہ پاکستان نیوکلیر ملک ہے. بالکل, اور یہ بہترین وقت ہے بتانے کے لیے, دنیا کو بتانے کے لیے کہ بھارت پاکستان میں کیا کر رہا ہے, ریجن میں کیا کر رہا ہے. ضمیر صاحب, آپ کے لیے سوال چھوڑ کر جائیں گے, مجھے بریک پر جانا, اور بریک کے بعد اس کا جواب لیں گے آپ سے کہ آپ موجودہ حکومت کو یہ تمام تر اقدامات فوری طور پر کرتا ہوا دیکھ رہے ہیں, جو سجیشنز دی جا رہی ہیں کہ فوری طور پر سفارتی سطح پر پاکستان یہ اقدامات اٹھائے. اس کا جواب میں ضمیر صاحب سے لوں گا ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक। ज़मीर साहब, आपके लिए सवाल छोड़ा था ब्रेक से पहले कि मौजूदा हुकूमत को आपके तमाम इक़दामात उठाते देख रहे हैं जो फौरी तौर पर उठाने चाहिए, और हम इस पर भी बात करना चाहूँगा मैं आपसे कि इक़्तिसादी पाबंदियाँ लगवाने के लिए भारत पर पाकिस्तान को किन फोरम्स का इस्तेमाल करना चाहिए? देखिए, इक़दामात तो ऑलरेडी ले लिए हैं, शुरू हो गया है, आज से ही शुरू हो गया है इक़दामात लेना। मेरे खबर के मुताबिक तो जितने हमारे सफारतकार हैं उनको इंस्ट्रक्शंस चली गई हैं कि ये डोसियर भी उनको, रिपोर्ट भी उनको मिल गई होगी कि ये अपने अपने ममालिक में उनकी हुकूमतों के साथ और दीगर दूसरे तंजीमात के साथ ये चीज़ें, ये इशू को उठाया जाए और उनकी इल्म में लाया जाए। तो वो एक्शन तो ऑलरेडी हो चुका है। दूसरा ये है कि अगले हफ्ते शुरू से, मेरा ख्याल है पीर या मंगल से, फॉरेन ऑफिस में फॉरेन सेक्रेटरी और दूसरे जो हमारे दीगर कारकुन हैं वो सारी डिप्लोमेटिक कम्युनिटी को भी ब्रीफ करेंगे ग्रुप्स में। तो ये सारा जो इक़दामात ले लिए गए हैं। हमारा जो परमानेंट मुस्तकिल मंदूब जो हैं न्यूयॉर्क में, उनको भी कहा गया है कि वो यूएन सेक्रेटरी जनरल के साथ राब्ते में रहें, उनको ये रिपोर्ट पेश करें, और सिक्योरिटी काउंसिल के जो प्रेसिडेंट है उनको भी ये रिपोर्ट पेश करें और उनके मालूमात में ये सारी चीज़ें लेके आएँ। तो ये तो इक़दामात जो हैं वो शुरू के पहले अभी ऑलरेडी ले रहे हैं, और मज़ीद इसके ऊपर पेशरफ्त होगी। आपका जो दूसरा पार्ट है सवाल का वो ये है कि जी इसमें हमें कई फोरम्स हैं। एक तो ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, OIC है और UN सिक्योरिटी काउंसिल है, उसके वहाँ पर ये बात उठाई जानी चाहिए और जाएगी। एमर बिलाल सूफी साहब ने लॉफेयर की बात की, उसमें ICJ है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है, दूसरे और जो दीगर फोरम्स हैं, रीजनल फोरम्स हैं, यूरोपियन फोरम्स हैं वहाँ पर, और स्पेशलाइज्ड एजेंसीज हैं जिस तरह से इंटरपोल है, इंटरपोल इंटरनेशनल पुलिस जो है, उनको हमें ये इस पर रेज करना चाहिए। ख़ासतौर पे वो दहशतगर्द और उनके दहशतगर्द तंजीमात के रिप्रेजेंटेटिव्स जो यूरोप और बाहर ममालिक में हैं, उनके खिलाफ इंटरपोल को हमें इन्वॉल्व करना चाहिए। उनको जस्टिस, दे शुड बी ब्रॉट टू जस्टिस थ्रू दोज ऑर्गेनाइजेशन। सो ये बहुत सी अपॉर्चुनिटीज हैं और ऑप्शंस हैं जिन्हें इस्तेमाल करना चाहिए। हारिस नवाज साहब, आप क्या समझते हैं, इक़्तिसादी पाबंदियां लगवाने का पाकिस्तान के पास सुनहरी मौका है? ये किन फोरम्स को फौरी तौर पर इस्तेमाल करके भारत पर इक़्तिसादी पाबंदियां लगवाई जा सकती हैं? FATF है, अगर पाकिस्तान को वो जस्ट फॉर नथिंग, जस्ट टू पुट प्रेशर ऑन पाकिस्तान और अपनी मर्जी के फैसले कराने के लिए, पाकिस्तान को मुश्किलात में डालने के लिए अगर FATF में ग्रे लिस्ट पर डालते हैं, तो वाई नॉट इंडिया के आपने 44 बैंक्स 1.53 बिलियन की मनी लॉन्ड्रिंग की है, ग्लोबल टेररिज्म कर रहे हैं। पाकिस्तान ने पूरे फुल प्रूफ फैक्ट्स एंड फिगर के साथ अभी ये डोजर बना के तैयार किया है जो अफगानिस्तान के थ्रू पाकिस्तान में कर रहे हैं। तो ये तो इंतहा बहुत ज़्यादा प्रूफ है, इसके ऊपर उसको वाई नॉट ब्लैक लिस्ट पे इंडिया को डाला जाए। बट द इशू इज के इसके पीछे कौन है, कौन चाहता है कि पाकिस्तान जो है वो इकोनॉमिक तरक्की ना करे, पाकिस्तान डिस्टेबलाइज ना हो। देखें, जनरल हमीद गुल मरहूम ने एक बड़ी अच्छी बात की थी जब 9/11 हुआ था, तो वो बहुत उनकी विजनरी लीडर थे वो इंसान। उन्होंने कहा था 9/11 बहाना, अफगानिस्तान ठिकाना, पाकिस्तान निशाना। तो वी आर राइट नाउ बीइंग टारगेटेड, और बेस है अफगानिस्तान। इंडिया का वहाँ क्या काम है? अमेरिकन की उनकी पपेट गवर्नमेंट है ये अफगान गवर्नमेंट की, दे आर टोटली कंट्रोल्ड इन अमेरिकन हैंड्स। लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर फेंसिंग वो नहीं आपको करने देते। TPP वहाँ पर मौजूद है, जब क्लियर बैठे हुए कंधार में, उनके लिए कोई पूछने वाला नहीं है। उसके बाद ये 700 लोगों को ट्रेनिंग हो रही है, कौन पूछ रहा है? वाई नॉट? वाई पाकिस्तान आज कश्मीर में हम 2 लोग उनको सिर्फ मटेरियल सपोर्ट करें, हम इंविटेशन भी ना करें, देखें आपके साथ क्या होता है। दीज आर द थिंग वी ऑल नो एंड वी मस्ट अंडरस्टैंड नाउ। और हमारी जो फॉरेन ऑफिस है, दे ऑल अंडरस्टैंड, दे आर वेरी गुड डिप्लोमेट एंड दे अंडरस्टैंड डिप्लोमेसी क्या होती है। आपकी बहादुरी ये है कि एक और बड़ा अहम सवाल है सर, वक्त कम है, मैं चाहूंगा दोनों मेहमानों से उसका जवाब ले लूं। वो ये, जमीर साहब पहले आप इसका जवाब दीजिएगा।
ممکنہ طور پر بھارت کا کیا جواب ہو سکتا ہے؟ وہ یقیناً اب کل یا پرسوں پیر کو شاید آج جو پاکستان نے ثبوت پیش کیا ہے اس کا کچھ نہ کچھ تو وہ جواب دیں گے. ممکنہ طور پر آپ کیا سمجھتے ہیں کیا وہ جواب دیں گے؟ وہ تو اس کا انکار کریں گے, صاف جھوٹ بولیں گے کہ جی ہم یہ سارا غلط سلط پاکستان ہم پر غلط الزام لگا رہا ہے. تو ہندوستان کا جو رد عمل ہوگا وہ اس سے ہمیں کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے. ہمیں تو عالمی دنیا سے اور جو بین الاقوامی انسٹیٹیوشنز ہیں ان سے ہمیں انگیج کرنا چاہیے. اور یہ میں بالکل اگری کرتا ہوں کہ ایف اے ٹی ایف میں بھی ہمیں اس بات کو ریز کرنا چاہیے. میں بھول گیا بتانا ایف اے ٹی ایف کا کہ ایف اے ٹی ایف بھی ایک بین الاقوامی فورم ہے جس میں ہمیں ہندوستان کے خلاف یہ بات اٹھانی چاہیے کہ یہ جو ہمارے پاکستان کے خلاف ایف اے ٹی ایف میں ہر وقت یہ پاکستان کی دہشت گردی کے الزامات لگاتا ہے, یہ خود اسی قسم کی چیزیں کئی عرصے سے کر رہا ہے اور الزام کسی اور پر لگا رہے ہیں. تو ہم ہندوستان تو اس کو بالکل ہی ڈینائی کرے گا. اور بالکل ڈینائی کرے گا. حارث نواز صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں ممکنہ طور پر کیا جواب ہوگا اور کب تک آئے گا جواب؟ دیکھیں انڈیا کا جواب تو وہ یہ کہے گا, اس کا جواب وہ دیں گے ایک اور کوئی اپنا وہ آرکسٹریٹڈ ڈرامہ کریں گے, کہیں نہ کہیں کو اٹیک ہوگا, وہاں ان کے 2 دن فوجی مارے جائیں گے اور وہ ہمیشہ اسی طرح کرتے ہیں. ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے, ہمیں اس کا جواب بھی تیار رکھنا چاہیے, ہمیں اس کے لیے ہر قسم کی تیاری رکھنی چاہیے. یا وہ ان کا کوئی اڑی جیسا یہ پٹھانکوٹ جیسا انسیڈنٹ ہوگا, یا وہ کشمیر میں کوئی اور شور مچائیں گے اور ایک پرابلم کریٹ کریں گے, یہ اس کا جواب آئے گا. اور آپ دیکھ لیجیے گا, میں آئی ایم ویری شیور, یا پاکستان میں 2-4 اور دھماکے کرائیں گے, یہ ان کا جواب ہوگا. دے ہیو نو آنسر. اور نہ ان کو کوئی فکر ہے. حارث نواز صاحب بہت بہت شکریہ, قطع کلامی کی معذرت چاہوں گا. ضمیر اکرم صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. آج جو بھارت کے خلاف ناقابل تردید ثبوت ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے افواج پاکستان کی جانب سے پیش کیے گئے ہیں, اس میں پاکستانی قوم کے لیے بھی ایک پیغام دیا گیا ہے. اسے شعر کی صورت میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہوں گا, پھر آپ سے اجازت چاہیں گے. سو جاؤ عزیزو فصیلوں کی ہر ایک سمت کہ ہم لوگ ابھی زندہ و بیدار کھڑے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.